السلام علیکم، آج کا ویڈیو ہم مہندی رات کے گانے پہ ریاکشن کرنے والے ہیں۔ اگر چینل پہ نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اسمون گوچه دان قولم از سنبلستان درود الله در جهان Yeah!
سرکار آس فرمان سرکار ونو سرکار لگی آپ کو یہ ویڈیو اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور